الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ناظرين خير مقدم ہے آپ کا عید الاضحیٰ کی آمد کے موقع سے بعض مسائل ہر سال پوچھے جاتے ہیں ان مسائل میں ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ بعض حضرات یوں کہتے ہیں کہ حلال جانور کے کچھ اعضا حرام ہیں یعنی سارا جانور حلال ہے لیکن کچھ اعضا حرام ہیں بعض لوگ حرام کہتے ہیں سیدھے سیدھے بعض لوگ مکروہ تحریمی کہتے ہیں اور اس میں ذکر کرتے ہیں پتے کا مسانے کا غدے کا اور خصیتین کا ان میں ان سات چیزوں میں جو ذکر کی گئی ہے صرف ایک چیز ایسی ہے جو متفق علیہ کہ یہ حرام ہے وہ ہے بہتا ہوا خون باقی چیزوں میں سے کسی چیز کے بارے میں کوئی بھی صحیح حدیث موجود نہیں ہے بعض حضرات کچھ حدیث بھی پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں مثلا حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت پیش کی جاتی ہے موجم تبرانی اوسط کے حوالے سے جس میں ذکر ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان اشیاء کو ناپسند کیا ہے منع کیا ہے لیکن یہ حدیث موجم تبرانی اوسط کی محدثین کے نزدیک صحیح نہیں ہے نہ حسن ہے بلکہ بعض محدثین کرام تو سیدھے سیدھے اس پر من گھڑنت کا حکم لگاتے ہیں سب سے پہلے تو اس میں امام تبرانی کے جو استاد ہیں جن سے وہ یہ حدیث لیتے ہیں انہی کے سلسلے میں اختلاف ہے کہ یہ کون صاحب ہے ان کی تائید نہیں ہو پائی دوسرے اس کا ایک مرکزی راوی ہے یحیٰ بن عبد الحمید الحمانی یہ مرکزی راوی ہے اس کے جتنے بھی روایتیں ہیں گھوم پھر کے اسی سے ہو کر گزرتی ہے یہ بنیاد ہے اس روایت کی اور یہ محدثین کے نزدیک بہت سخت قسم کا ضعیف آدمی ہے البدر المنیر میں امام ابن الملقن فرماتے ہیں کہ جمہور کے نزدیک یہ ضعیف آدمی ہے ایک اور راوی ہے اس روایت جس کا نام عبد الرحمن بن زید بن اسلم یہ بھی جمہور کے نزدیک ضعیف راوی ہے اور جب یہ تین تین بڑی اس کے اندر یہ خرابیاں پائی جاتی ہوں اور جو صحیح احادیث ہیں ان میں کہیں بھی کسی بھی جگہ ان چیزوں کا تذکرہ نہ ہو کہ یہ ناجائز ہیں یا حرام ہیں تو حرام کا حکم لگانا بہت بڑی زیادتی ہو حلال اور حرام کا پورا اختیار اولاً تو اللہ رب العزت کو ہے پھر آپ کے بتانے سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن شریف میں اللہ رب العزت نے ایسے لوگوں کی سخت مذمت کی ہے جو لوگ اپنے من سے کسی چیز کو حلال کسی کو حرام کرتے رہتے ہیں اور یہ بتلایا کہ یہ یہودیوں کی خصلت ہے تو حلال و حرام قرار دینا کسی چیز کو اس کے لیے جتنے مضبوط دلائل کی ضرورت ہے وہ دلائل موجود نہیں اب اس پر یہ کہنا کہ یہ حرام ہے تو یہ مناسب نہیں ہے درست نہیں ہے یہ الگ بات ہے آپ کی طبیعت نہیں چاہتی آپ نہیں کھانا چاہتے آپ نہ کھائیں نہ زور ہے نہ زبردستی ہے کوئی بھی چیز یہاں تک کہ آپ جانور کا گوشت ہی نہ کھائیں تو شریعت میں کوئی پابندی آپ کے اوپر نہیں کوئی فتویٰ ہے آپ کے اوپر نہیں حلال ہے حلال مانیں آپ نہ کھائیں یہ الگ مسئلہ لیکن حلال چیز کو حرام کہہ دیں تو یہ درست نہیں ہے صحیح نہیں ہے ایک اور روایت پیش کی جاتی ہے حضرت مجاہد جو تابعی ہیں ان کا ایک قول پیش کیا جاتا ہے وہ کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بکری کی سات چیزوں سے منع کیا ہے اور اس میں جن چیزوں کا ذکر کیا اس میں یہی چیزیں ہیں جو ہم نے اس سے پہلے ذکر کیا خصیتین ہے پتہ ہے غدہ ہے تو ان چیزوں کو
आप नहीं खाना चाहते हैं ना खाएं, लेकिन हराम ना कहें। ये हजरते मुजाहिद ताबेई हैं और रसूल अकरम से जिक्र करते हैं कि अल्लाह के रसूल ने यह फरमाया। जाहिर है कि जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में था ही नहीं, वो ये बयान करे कि अल्लाह के रसूल ने यह फरमाया है, तो ये रिवायत मुरसल है जो ज़ईफ की किस्म में आता। इसका एक रावी वासिल बिन अभी जमील या जुमैल, ये सख्त ज़ईफ है। इमाम दार कुतनी, इमाम इब्ने कत्तान, ये सारे लोग इसको ज़ईफ करार देते हैं। कहने का मतलब यह है कि इस रिवायत में भी कोई ऐसा दम नहीं कि जो बात इसमें कही गई है उसको हम शरी हुक्म माने और तस्लीम करें। लिहाजा अगर कोई आदमी ये चीज़ें जिनको ये हराम बतला रहे हैं उसमें खुशियतैन भी है, अगर कोई खाना चाहता है तो खा सकता है। अगर कोई और तफसील से इसमें देखना चाहता है तो फतावा नज़ीरिया और फतावा सनाइया में इस पर बहुत तफसीली बहस है। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें और आपको नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। इख्तलाफात से बचना ही असल दीन है और अहले सुन्नत का तरीक़ा है। तो इख्तलाफ में मत पड़िए, अगर आप नहीं खाना चाहते हैं ना खाएं, लेकिन हराम मत कहिए जिस चीज़ को शरीयत ने हराम करार नहीं दिया है। फिर मिलते हैं, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।